ہمارے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس کا آخری کلمہ لا الہ الا اللہ ہوگا وہ سیدھا جنت میں داخل ہوگا اور اسلام میں سب سے بلیسڈ ڈیتھ اسی کو مانا جاتا ہے کہ آدمی مرنے سے پہلے یہ کہے کہ لا الہ الا اللہ اور آپ یہ دیکھئے اس سے زیادہ پیاری موت اور کیا ہو سکتا ہے والتوحید عباد اللہ اللہ تشرک باللہ سبحانہ وتعالی وان تموت على لا الہ الا اللہ كل نفس ذائقة الموت